کا سید الاستغفار یاد ہو جائے تو کمال ہو جائے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں سید الاستغفار صبح پڑھ لے اگر شام تک اسے موت آئے دخل الجنہ وہ جنت میں جائے گا, کوئی رات کو پڑھ لے صبح سے پہلے پہلے موت آ جائے وہ جنت میں. اور وہ کون سا ہے سید الاستغفار؟ اللهم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علی وابوء بذنبی فاغفر لی فانه لا يغفر الذنوب الا انت. صبح کے وقت جو پڑھ لے یقین کر کے شام تک اگر موت آ جائی دخل الجنہ یہ جنت میں جائے گا. جو شام کو پڑھ لے صبح تک اسے موت آ جائے دخل الجنہ اللہ اسے جنت میں داخل فرمائیں گے.